नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन, आज हम सूरह बकरा की आयत नंबर 178 से आगाज़ करते हैं। तो अल्लाह का नाम लेकर शुरू करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए अहले ईमान। या अय्युहल्लज़ीना, ए वो लोगो, आमनू जो ईमान लाए हो, यानी ए अहले ईमान, कुतिबा फ़र्ज़ कर दिया गया है, अलैकुम तुम पर, अल किसासु बदला लेना, फिल कत्ला लड़ाई में या खून में। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए अहले ईमान, कुतिबा अलैकुमुल किसास तुम पर बदला लेना फ़र्ज़ कर दिया गया है, फिल कत्ला लड़ाई में। अल हुर्रु आज़ाद, बिल हुर्री आज़ाद के बदले आज़ाद, वल अब्दु और गुलाम बिल अब्दी गुलाम के बदले, वल उनसा और औरत बिल उनसा औरत के बदले। फमन पस जो कोई, उफिया माफ़ किया जाए, लहू उसको, मिन अखीही उसके भाई की तरफ से, शैयुन कुछ भी, फत्तिबाउन तो पैरवी करे वो उसकी, बिल मारूफी अच्छे तरीके से, व अदाउन और अदा करे, इलैही उसकी तरफ, बेहसान एहसान के साथ। ज़ालिका ये, तख़फ़ीफ़ुन तख़फ़ीफ़ है, मिन रब्बिकुम तुम्हारे रब की तरफ से, व रहमतुन और उसकी रहमत है। फमन पस जिसने, इतदा ज़्यादती की, बादा ज़ालिका इसके बाद, फ़लहू तो पस उसके लिए, अज़ाबुन अलीम दर्दनाक अज़ाब है। फिर देखें, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए अहले ईमान, कुतिबा अलैकुमुल किसासु फिल कत्ला तुम पर फ़र्ज़ है कि जो नाहक मारे जाएं उनके खून का बदला लो। अल हुर्रु बिल हुर्री आज़ाद के बदले आज़ाद, वल अब्दु बिल अब्दी और गुलाम के बदले गुलाम, वल उनसा बिल उनसा और औरत के बदले औरत। यानी इस आयत मुबारका में अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि जिसने किसी का नाहक कत्ल किया है तो कातिल को उसकी सज़ा देनी ज़रूरी है। यानी फिल किसास हयातुन, इसमें क्योंकि कत्ल एक बहुत बड़ा घिनौना जुर्म है, अगर इसकी सज़ा ना दी जाए तो माशरे में ऐसा फसाद बर्पा होगा जिससे हर तरफ खून रेज़ी फैल जाएगी। लिहाजा अगर कोई किसी को कत्ल करता है तो कातिल को सज़ा देनी ज़रूरी है। और कातिल की सज़ा क्या है? कत्ल के बदले कत्ल। अगर मर्द आज़ाद मर्द है तो उसके बदले आज़ाद मर्द, यानी कातिल को कत्ल करना ज़रूरी है। गुलाम के बदले गुलाम, औरत के बदले औरत। लेकिन अगर मकतूल के वारिसीन माफ़ कर दें तो फिर उसकी दियत देना होगी। अगर वो दियत भी माफ़ कर देते हैं तो और इशू है। लेकिन अगर कातिल में नहीं मिल रहा या कातिल मिल जाता है और वो मकतूल के वारिसीन से माफ़ी मांग लेते हैं या किसी तरह से उनके आपस में सुलह सफाई हो जाती है तो फिर दियत अदा करना होगी, इसकी कीमत अदा करना होगी। लेकिन अगर दियत भी ना वो लेना चाहें, माफ़ कर दें, तो वो और इशू है। तो फत्तिबाउन बिल मारूफ, तो अच्छे तरीके से उनका एहसान करना है। लेकिन जो इस्लाम का कानून है वो यही है कि कत्ल के बदले कत्ल ज़रूरी है, औरत के बदले औरत, गुलाम के बदले गुलाम और आज़ाद के बदले आज़ाद, ताकि ये माशरे में ये खून रेज़ी का सिलसिला शुरू है वो ख़त्म हो जाए, कोई किसी का नाहक कत्ल ना करे। फमन उफ़िया लहू मिन अखीही, पर जिसको माफ़ कर दिया गया उसके भाई की तरफ से, शैयन कुछ भी, फत्तिबाउन बिल मारूफ, तो वो उसकी अच्छे तरीके से इत्तबा करे। यानी अगर किसी ने माफ़ कर दिया है तो उसकी अच्छी तरीके से इत्तबा करे। व अदाउन इलैही बिल एहसान, और अच्छी तरह से उसका एहसान अदा करे। यानी माफ़ कर देना अल्लाह ताला पसंद करते हैं, लेकिन अगर किसी वजह से वह माफ़ कर देते हैं तो अच्छे तरीके से पैरवी करने से मुराद है कि उनके साथ अच्छे तरीके से भलाई के साथ पेश आए और दोबारा इस तरह के जुर्म करने से बाज रहे। ज़ालिका तख़फ़ीफ़ुम मिन रब्बिकुम, ये तुम्हारे रब की तरफ से तख़फ़ीफ़ है, ये बोझ का हल्का करना है। तख़फ़ीफ़ कहते हल्का करना। व रहमतुन, और उसकी रहमत है। फ़मनीतदा बादा ज़ालिका, बस जिसने इसके बाद भी ज़्यादती की, फ़लहु अज़ाबुन अलीम, तो उसके लिए दर्दनाक अज़ाब है। यानी एक दफ़ा मकतूल के वारिसीन ने कातिल को माफ़ कर दिया है ताकि माशरे में वो नहीं उसका हक अदा कर सकते थे, या कोई आपस में सुलह सफाई की वजह से माफ़ कर दिया है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो दोबारा इस तरह का जुर्म करे। अगर वो दोबारा या बार बार इस तरह का जुर्म करता है तो उसके लिए दर्दनाक अजाब है। यानी एक दफ़ा वारिसीन ने उसको माफ़ कर दिया है तो वो किसी और पे दोबारा हाथ उठाने की या किसी कत्ल करने की कोशिश ना करें।
نیکسٹ آیت دیکھیں، وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ، اور تمہارے لیے بدلہ لینے میں حیاتن زندگی ہے، یا اُولِي الْأَلْبَاب، اے عقل مندو، وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حیاتن، یا اُولِي الْأَلْبَاب، اے عقل مندو تمہارے لیے بدلہ لینے میں زندگی ہے، لَعَلَّكُمْ، تاکہ تم، تتقون، پرہیزگار بنو، یعنی اگر تم معاف کر دیتے ہو یا کسی کے دباؤ میں آ کر چھوڑ دیتے ہو تو ایسا نہ ہو کہ قاتل کو کھلی چھٹی مل جائے اور وہ بار بار یہ جرم کرے، لہٰذا بدلہ لوگے تو اسی میں تمہاری زندگی ہے۔ یعنی اسلام اس چیز کی اجازت نہیں دیتا کہ مظلوم بن کر زندگی گزارو، اسلام نے ہر شخص کا حق رکھا ہے، اس حق کو لینے کے لیے تمہیں تگودو کرنی ہوگی، اور اسی میں تمہاری زندگی ہے اے عقل مندو، تاکہ تم پرہیزگار بن سکو۔ نیکسٹ آئے دیکھیں، کتبہ، فرض کیا گیا ہے، علیکم، تم پر، اذا حضر، جب آئے، احدکم، تم میں سے کسی ایک کو، الموت، موت، ان، اگر، تارکا، چھوڑا اس نے، خیرہ، مال، للوصیت، کہ وصیت کرے، للوالدین، والدین کے لیے، والاقربین، اور قریبی رشتہ داروں کے لیے، بالمعروف، اچھے طریقے سے، حقاً، یہ حق ہے، علی المتقین، پرہیزگاروں پر۔ پھر دیکھیں، کتبہ علیکم اذا حضر احدکم الموت، تم پر فرض ہے کہ جب تم میں سے کسی ایک کو موت آئے، ان ترک خیرا للوصیت، ان ترک، اگر اس نے چھوڑا ہے، خیرا، مال، للوصیت، وہ وصیت کر جائے، للوالدین، والدین کے لیے، والاقربین، اور قریبی رشتہ داروں کے لیے، بالمعروف، اچھے طریقے سے۔ یعنی اگر کسی شخص کی موت کا وقت قریب ہے یا بیمار ہے یا ویسے حفظ ما تقدم کوئی شخص چاہتا ہے کہ مرنے سے پہلے کو میں وصیت کر دوں، تو وصیت اسلام کے اصولوں کے مطابق ہونی چاہیے۔ اگر اس نے مال چھوڑا ہے یا اس کے پاس پیسہ ہے یا پراپرٹی ہے تو اس میں ہر شخص کا جو اللہ تعالیٰ نے حق دیا ہوا ہے وہ ادا کرے، للوالدین، والدین کے لیے، والاقربین، اور قریبی رشتہ داروں کے لیے، بالمعروف، اچھے طریقے سے، حقاً علی المتقین، یہ واجب ہے پرہیزگاروں پر۔ جو شخص اللہ اور اس کے رسول کے احکامات پر چلتا ہے تو اس کے لیے ضروری ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جس کا جو حصہ رکھا ہے اس کے مطابق وصیت کر جائے، اللہ کے احکامات کو بدلنے کی کوشش نہ کرے، ماں باپ کا حق ان کو دے، اولاد کا حق ان کو دے، رشتہ داروں کا حق ان کو دے، اپنے مال میں سے جو یتیموں مسکینوں پہ خرچ کرنا وہ سارا خرچ کرے، اور یہ اسلام میں فرض ہے۔ فمن بدلہ، فمن، پس جو کوئی، بدلہ، جس نے بدلا ہو اس کو، بعدا ما سمیعہ، بعد اس کے بعد، ما سمیعہ، کہ اس نے اس کو سن لیا، فإنما، پس بے شک، اسمہ، اس کا گناہ، علی الذین، ان لوگوں پر ہے، یبدلونہ، جو اس کو بدلتے ہیں، ان اللہ، بے شک اللہ تعالیٰ، سمیع، سننے والے، علیم، جاننے والے ہیں۔ پھر دیکھیں، فمن بدلہ، پس جس شخص نے اس کو بدلا، بعدا ما سمیعہ، اس کے سننے کے بعد، فإنما اسمہ علی الذین یبدلونہ، پس بے شک اس کا گناہ ان لوگوں پر ہے جنہوں نے اس کو بدلا، ان اللہ سمیع علیم، بے شک اللہ تعالیٰ سننے والا، جاننے والا ہے۔ یعنی وصیت کرنے والے نے جو وصیت کی ہے اس کو بدل نہیں سکتے، اس نے صحیح کی ہے یا غلط کی ہے، چاہیے تو اس کو کہ اللہ کے اصولوں کے مطابق کرے، لیکن اگر اس نے غلط بھی کی ہے تو کسی کو ضرورت نہیں ہے یا کسی کو حق نہیں ہے کہ اس میں تبدیل کرے۔ جس نے مرنے والے کی وصیت کو کوشش کیا کہ بدل دے تو گویا اس نے بہت بڑا جرم کیا ہے۔ یعنی فرض کریں کسی نے، مرنے والے نے اپنی اولاد میں سے کسی کو زیادہ حصہ دیا ہے، کسی کو کم دیا ہے، تو وہ گناہ گار ہوگا۔ اگر کوئی شخص بعد میں یہ کہے کہ اس نے وصیت صحیح نہیں کی تو میں اس کا تبدیل کر دوں، تو وہ غلط ہے۔ اگر اس نے ایکول سب کا جتنا اسلام نے کہا ہے دیا ہے تو ٹھیک ہے، اگر اس نے کمی بیشی کی ہے، کیوں کی ہے، یہ اس کا اور اس کے اللہ کا معاملہ ہے، کوئی اس وصیت کو اپنی طرف سے نہیں بدلے گا۔ جس نے اپنی طرف سے بدلا تو گویا اس نے بہت بڑا جرم کیا ہے۔ اسلام میں وصیت کو بدلنے کی اجازت نہیں ہے۔ اگر یہ دیکھیں، فمن خافا، پس جو کوئی ڈرے، من موسن، وصیت کرنے والے سے، جنفن، یک طرفہ سے ہونے سے، اور اسمن، یا گناہ سے، فاصلح بینہم، تو ان میں صلح کروا دے، فلا اسم علیہ، تو اس پر کوئی گناہ نہیں، ان اللہ غفور الرحیم، بے شک اللہ تعالیٰ بخشنے والے، رحم کرنے والے ہیں۔ پھر دیکھیں، فمن خافا من موسن، پس جو کوئی وصیت کرنے والے سے ڈرے، جنفن او اسمن، اس کی بے گناہی، اس کی بے انصافی یا اس کے گناہ سے، فاصلح بینہم، تو ان میں صلح کروا دے،
فلا اسم علیہ، تو اس میں کوئی گناہ نہیں، ان اللہ غفور الرحیم، بے شک اللہ تعالیٰ بخشنے والا رحم کرنے والا ہے۔ یعنی اگر جس شخص نے وصیت کی ہے، جو اس کے پاس وصیت لکھ رہا ہے، یا اس کی زندگی میں اگر کسی نے اس کی وصیت سن لی ہے، تو اس کو چاہیے کہ وہ ان کو صلح صفائی سے حل کروا دے، اس کو سمجھائے کہ جس کا اسلام نے جتنا حق دیا اس کو دو، لیکن خود اس کو زبردستی نہ کرے۔ اس کو زبردستی اس لیے نہ کرے کہ اس سے غلطی ہونے کے جو چانسز ہیں اس میں گناہ واقع ہو سکتا ہے۔ ہاں البتہ اگر وہ نہیں مانتا تو پھر اس کی اولاد کو سمجھائے کہ جو وصیت ہو گئی ہے اس کے مطابق چلیں، لیکن اپنی طرف سے وصیت کو چینج کرنے کی اجازت نہیں ہے، وصیت کرنے والے کی زندگی میں بھی اور وصیت کرنے والے کی زندگی کے بعد بھی، دونوں صورتوں میں وصیت کو چینج نہیں کر سکتے۔ اسلام میں وصیت چینج کرنے سے سختی سے منع کیا گیا ہے۔ جس نے وصیت کی ہے، چاہے وہ صحیح ہے چاہے وہ غلط ہے، وہ اس کا اور اس کے اللہ کا معاملہ ہے، وہ اللہ کو جواب دہ ہے، کوئی اس کو چینج نہیں کر سکتا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن پاک کو پڑھنے، سننے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔